अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अजीज तलबा व तालिबात, आज हमारा मौजू जो है वो है उर्दू कहाँ पैदा हुई, यानी उर्दू ज़ुबान जो है इसकी जाई पैदाइश क्या है, ये किस जगह इस ज़ुबान का ज़ुहूर किस जगह हुआ। बच्चों, ये उर्दू ज़ुबान जो है बच्चों ये एक मखलूत ज़ुबान है। ये एक मखलूत ज़ुबान है। बच्चों, ये मखलूत ज़ुबान से क्या मुराद है? बच्चों, मखलूत ज़ुबान इस ज़ुबान को कहते हैं, मखलूत ज़ुबान उस ज़ुबान को कहते हैं जिसमें कई ज़ुबानों के अल्फाज शामिल हो गए हों। कोई उर्दू ज़ुबान जो है ये एक ऐसी ज़ुबान है जो मुख्तलिफ ज़ुबानों के लफ्ज़ों से बनी हुई एक ज़ुबान है। इसीलिए उर्दू के बारे में कहा जाता है ये एक मखलूत ज़ुबान है। ये एक मखलूत ज़ुबान है। सिर्फ उर्दू ही मखलूत ज़ुबान नहीं है बच्चों, बल्कि हर ज़ुबान मखलूत होती है। हर ज़ुबान मखलूत होती है और लफ्ज़ मखलूत के माने हैं मिला जुला या मिली जुली। हर ज़ुबान मखलूत होती है। अब उर्दू के बारे में ही क्यों कहा जाता है ये उर्दू ज़ुबान मखलूत ज़ुबान है? जब हर कोई ज़ुबान मखलूत है तो उर्दू के बारे में आमतौर पर कहा जाता है उर्दू ज़ुबान मखलूत ज़ुबान है। बच्चों, उर्दू ज़ुबान इसलिए आमतौर पर कहा जाता है मखलूत ज़ुबान है क्योंकि इस ज़ुबान उर्दू ज़ुबान जो है बच्चों ये ज़्यादा मखलूत है। दूसरे ज़ुबानों के मुकाबले में उर्दू ज़ुबान ज़्यादा मखलूत ज़ुबान है। इसीलिए कहा जाता है कि उर्दू ज़ुबान जो है बच्चों ये मखलूत ज़ुबान है। ठीक, दूसरी बात मैं बताऊं आपको बच्चों, उर्दू लफ्ज़ जो है लफ्ज़ उर्दू बच्चों ये खुद, यानी लफ्ज़ उर्दू अलिफ रे दालवा, मैं सिर्फ उर्दू लफ्ज़ की बात कर रहा हूं बच्चों, ये खुद तुर्की ज़ुबान का लफ्ज़ है। ये खुद तुर्की ज़ुबान का लफ्ज़ है और तुर्की ज़ुबान के लफ्ज़ उर्दू के माने जो है लश्कर के हैं। और बच्चों, लश्कर के माने फौज, लश्कर फौज को कहते हैं। अब यहां पर उर्दू और लश्कर, उर्दू और फौज, इन दो लफ्ज़ों का आपस में क्या ताल्लुक है? उर्दू तो ज़ुबान है, तो उर्दू और फौज इनमें आपस में क्या ताल्लुक है? बच्चों, ये बात इस तरह से वाज़ेह हो जाएगी। बच्चों, मैंने आपको पहले ही बताया उर्दू ज़ुबान जो ये मखलूत ज़ुबान है ये मुख्तलिफ ज़ुबानों के अल्फाज से बुनी हुई एक ज़ुबान है और इसीलिए कहा जाता है कि ये लफ्ज़ उर्दू जो है इसके माने फ़ौज के हैं, क्योंकि बच्चों फ़ौज में मुख्तलिफ कौमों और मुख्तलिफ नस्लों के लोग होते हैं, मुख्तलिफ कौमों और मुख्तलिफ रंगों के लोग होते हैं, मुख्तलिफ जगहों मुख्तलिफ बोलियां बोलने वाले लोग होते हैं। जिस तरह से फौज में मुख्तलिफ रंगों, मुख्तलिफ मजहबों, मुख्तलिफ कौमों, मुख्तलिफ नस्लों के लोग होते हैं, इसी तरह से उर्दू ज़ुबान में भी मुख्तलिफ ज़बानों के अल्फाज हैं। इसलिए इसको कहा जाता है ये उर्दू के माने हैं लश्कर के। बट इसलिए इसी निस्बत से उर्दू इस ज़ुबान को उर्दू का नाम दिया गया है। इस ज़ुबान को उर्दू का नाम दिया गया है क्योंकि उर्दू के माने हैं लश्कर के, और लश्कर और उर्दू में क्या ताल्लुक है ये बात वाज़ेह होगी। जिस तरह से लश्कर में मुख्तलिफ कौमों के लोग, नस्लों के लोग, मुख्तलिफ रंगों के लोग, मुख्तलिफ मजहबों के लोग, मुख्तलिफ बोलियां बोलने वाले लोग इकट्ठा हो जाते हैं, इसी तरह से उर्दू ज़ुबान में भी मुख्तलिफ ज़ुबानों के अल्फाज हैं और एक नई ज़ुबान वजूद में आई जिसको उर्दू का नाम दिया गया। बच्चों, यहाँ पर एक बात मैं बताऊं और आने वाले लेक्चर्स में ये बात अच्छी तरह वाज़ेह भी करूंगा। ये उर्दू ज़ुबान जो है इस ज़ुबान का पहले से ही उर्दू नाम नहीं है। ये जदीद लिसानी नक्शे पर, आज जो दुनिया का जदीद लिसानी नक्शा है यानी मैप ऑफ लिंग्विस्टिक्स जो कहा जाता है, उस मैप ऑफ लिंग्विस्टिक्स में इस ज़ुबान का नाम उर्दू है, लेकिन ये इसका पुराना नाम, कदीम नाम नहीं है, ये हरगिज़ नहीं है। बल्कि मैं आने वाले लेक्चर्स में ये बात अच्छी तरह से वाज़ेह करूंगा। बच्चों, ये एक जदीद नाम है इस ज़ुबान का, जदीद नाम, नया नाम। इस ज़ुबान ने अपनी पैदाइश इर्तिका से आज तक मुख्तलिफ नाम इख्तियार किए हैं। कभी ये उर्दू मुअल्ला कहलाई, आने वाले लेक्चर्स में वाज़ेह हो जाएगा। कभी ये रेखता कहलाई, कभी इसको कहा गया कि ये दहलवी है, कभी इसको कहा गया ये सिंधी है, कभी इसको कहा गया है ये गुजरी है, कभी इसको कहा गया ये खड़ी, कभी रेखता, कभी बच्चों इसको हरियाणवी कहा गया है बच्चों। और ये उर्दू जो है इसका जदीद नाम है।
یہ اس کا جری نام ہے. یاد رکھنا بچوں اردو نے اپنی جائے ارتقا سے لے کر آغاز سے لے کر آج تک مختلف نام اختیار کیے اور جدید نام اس زبان کا اردو ہے. یہ اس کا پرانا نام نہیں ہے. یاد رکھنا اردو زبان جو ہے اس کا پرانا نام اردو نہیں ہے, قدیم نام اردو نہیں ہے بچوں. یہ ایک اس کا نیا نام ملا ہے اور آج اسی نام سے اس زبان کو جانا جاتا ہے, ورنہ اس زبان نے مختلف ادوار میں مختلف دوروں میں مختلف نام اختیار کیے. یہ بات یاد رکھنا آپ بچوں. اور دوسری بات, تین باتیں واضح ہوگی. ایک یہ مخلوط زبان ہے اور اس کے معنی لشکر کے ہیں. تیسری بات میں یہاں پر اور ایک بات ثابت ہوئی کہ یہ اردو جو ہے اس کا قدیم نام نہیں ہے بلکہ یہ نیا نام ہے, اور اردو نے ارتقا سے لے کر آج تک مختلف نام اختیار کیے. اور بچوں میں پھر سے اس بات کو دہرا رہا ہوں کہ یہ بات آگے آنے والے لیکچر میں واضح کروں گا انشاءاللہ الرحمن. بچوں لیکن یہ اردو زبان جو ہے یہ زیادہ تر برصغیر میں بولی اور سمجھی جاتی ہے. برصغیر بچوں یہاں پر لفظ برصغیر ہے اور برصغیر کے معنی ہے بچوں چھوٹا بر اعظم. اگر برصغیر کے معنی ہے چھوٹا بر اعظم تو بر اعظم کیا ہے بچوں؟ یہاں پر میں بتاؤں گا بر اعظم سے کیا مراد ہے. بر اعظم خشکی کا وہ بڑا حصہ جس میں بہت سے ملک ہوں. ٹھیک بات سمجھ میں آئی؟ بر اعظم کیا ہے؟ بر اعظم کہتے ہیں خشکی کا وہ بڑا حصہ جس میں بہت سے ملک ہوں, وہ بر اعظم کہلاتا ہے. اور برصغیر ہو گیا چھوٹا بر اعظم. دونوں باتیں میں نے آپ کو بتائی. برصغیر ہو گیا چھوٹا بر اعظم. سوال پیدا ہوتا ہے بر اعظم کیا ہے؟ بر اعظم ہو گیا خشکی کا وہ بڑا حصہ جس میں بہت سے ملک ہوں, یعنی کانٹیننٹ. اب برصغیر کیا ہوئے؟ سب کانٹیننٹ. عام طور پر یہ ہندو پاک کے لیے استعمال ہوتا ہے برصغیر کا لفظ. بچوں برصغیر اور اردو کا آپس میں کیا تعلق ہے؟ برصغیر اور اردو کا آپس میں یہ تعلق ہے. یاد رکھنا برصغیر میں اردو رابطے کی زبان ہے. آپ سندھ جاؤ گے, آپ پنجاب جاؤ گے, آپ برصغیر کے کسی کونے میں جاؤ گے, کسی بھی جگہ جاؤ گے, آپ گجرات جاؤ گے تو وہاں کے لوگ گجراتی بولتے ہیں, سندھ کے لوگ سندھی بولتے ہیں, پنجاب کے لوگ پنجابی بولتے ہیں, تو آپ کشمیری بولتے ہیں, تو ان کے ساتھ کس طرح سے آپ باتیں کرو گے؟ تو بچوں وہاں پر اردو زبان کے ذریعے سے آپ اپنے خیالات کا اظہار کر سکتے ہو. وہ آپ کو سمجھ پائیں گے اور آپ ان کو سمجھ پاؤ گے. گویا آپ نے رابطہ کیا سندھ جا کر اردو زبان کے ذریعے سے. اسی لیے اس زبان کو کہا جاتا ہے بچوں یہ برصغیر میں رابطے کی زبان ہے. ٹھیک بچوں میں یہاں پر ایک لفظ آیا قوم, نسل, قوم. بچوں آپ نے جمع, آپ کو معلوم ہے جمع کیا ہو گیا ہے نا, لیکن اسم جمع آپ کو معلوم نہیں ہے. بچوں اسم جمع وہ اسم ہے جس میں بظاہر جمع کی علامت نہ ہو. جمع کی علامت میں نے آپ کو بتایا, اگر آپ میں سے جب ہم واحد جمع کو پڑھیں گے وہاں پر مختلف قواعد ہیں, وہاں پر میں آپ کو بتاؤں گا کہ جمع کے کیا ہوتے ہیں, علامتیں کیا ہوتی ہیں. اس میں جمع میں بظاہر جمع کی علامت نہ ہو مگر اس میں جمع کے معنی ہو. اس میں جمع ہوتا ہے جس میں جمع کے معنی ہو لیکن اس میں جمع کی علامت نہیں ہوتی ہے. اس میں جمع بظاہر واحد معلوم ہوتے ہیں. جو اس میں جمع ہوتے ہیں یہ بظاہر معلوم ہوتے ہیں واحد, لیکن دراصل کچھ اسموں کا مجموعہ ہوتے ہیں. اس میں جمع مختصراً آپ یاد رکھنا بچوں, اس میں جمع کیا ہوتا ہے؟ اس میں جمع کچھ اسموں کا مجموعہ ہوتا ہے. کچھ اسموں کا مجموعہ اس میں جمع کہلاتا ہے. یعنی اسم جو ہے نا بچوں, اسم مجموعہ, مجھے آپ کو بتانا ہے مجموعہ کیا ہے. مجموعہ ہو گیا جمع کیا ہوا, اکٹھا کیا ہوا, یعنی اکٹھا کیا ہوا. اسم, کسی بھی نام کو اسم کہتے ہیں. جب مختلف جو نام جو ہے اسم جو ہے ان کو اکٹھا کریں گے تو اسم جمع کہلاتا ہے. جیسے یہاں پر قوم ہے, آپ کو معلوم ہے بچوں یہ اسم جمع ہے. کیوں اسم جمع ہے؟ کیونکہ یہ اکٹھا کیا, قوم جو ہے اکٹھا کی ہوئی ہے. لوگ جو ہے بچوں یہ بظاہر واحد معلوم ہوتے ہیں لیکن اصل میں یہ جمع ہے, اور جمع کی علامت نہیں ہے لیکن یہ واحد معلوم ہوتے ہیں لیکن اصل میں جمع ہے, کیونکہ لوگ جو ہے یہ ایک شخص نہیں, ایک پرسن سے نہیں ہو سکتے. تو بچوں لوگ, فوج میں ایک فرد نہیں ہوتا ہے. وہ یہ جو اکٹھا کیا ہوا یا جمع کیا ہوا مجموعہ ہوتا ہے اسموں کا, وہ اسم جمع کہلاتا ہے. ٹھیک بچوں اسم جمع مختصراً آپ یاد رکھنا, اسم جمع ہوتا ہے اسموں کا مجموعہ. بچوں اسم جمع کی 5 مثالیں آپ میرے واٹس ایپ نمبر پر آپ کے لیے گھریلو کام جو ہے اسم جمع کی 5 مثالیں لکھوں گے. بس یہ آپ کے لیے ہوم اسائنمنٹ ہے. اسم جمع کی تعریف نہیں کرنی بلکہ اسم جمع کی 5 مثالیں لکھنی ہے.
انشاءاللہ رحمان کل کے لیکچر میں پھر باتیں ہوں گی اسی موضوع پر. تب تک کے لیے خدا حافظ. السلام علیکم.